نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابی برزا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان النبی یکرہ النوم قبل العشاء والحدیث بعدها کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے سونے اور عشاء کے بعد پھر باتیں کرنے کو ناپسند کرتے تھے اور ایک روایت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے منع کیا کرتے تھے کہ نماز عشاء کی ابھی پڑھی نہیں ہو بندہ سو جائے اور پھر سویا رہے گا الا ماشاءاللہ ہی نماز کے لیے اٹھ پائے گا اور اسی طرح اگر اس نے عشاء پڑھ لی ہے تو پھر جلدی سو جائے کیونکہ جلدی نہیں سوئے گا تو ممکن ہے پھر فجر کے وقت وہ نہ اٹھ سکے جیسا کہ آج کل ہماری عادتیں بن چکی ہیں